بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل کے پریس کانفرنس کے آخر میں میں نے پورے پاکستان کے مومنین اور مسلمانوں سے اپیل کیا تھا کہ وہ دھرنوں کا آغاز اپنے اپنے علاقوں میں کر دے, لیکن بعد میں پتہ چلا کہ میڈیا نے اس حصے کو کاٹ دیا ہے اور ہماری وہ آواز مسلمانان پاکستان مومنین پاکستان تک نہیں پہنچی ہے. اب سوشل میڈیا کے دوست یہاں پر موجود ہیں, بلکہ امید ہے کہ ان کے کوششوں سے میری آواز آپ تک پہنچ جائے. میری اپیل پاکستان کے تمام مسلمانوں سے, بالخصوص پیروان اہل بیت سے اور پاکستان سے بالا تر پوری دنیا کے مومنین اور مسلمانوں سے اپیل ہے کہ ہماری آواز میں آواز ملاتے ہوئے شہدا کے مظلومیت کے آواز میں آواز ملاتے ہوئے دھرنوں کا آغاز کرے. آغاز سے باقر زیدی کراچی کے جید عالم دین ہے, انہوں نے مجھے فون کیا اور مجھے بتایا کہ پریس کانفرنس کے اس حصے کو انہوں نے کاٹا ہے اور منتشر نہیں کیا ہے. ہم بذر سوشل میڈیا اپنی آواز کو دنیا کے کونوں کونوں تک پہنچانے کی کوشش کریں گے اور کرتے ہیں انشاءاللہ, اور آواز پہنچ جائے گی. لہذا آپ تمام مسلمانان عالم سے, بالخصوص پیروان اہل بیت سے, پورے پاکستان میں استدعا ہے کہ آپ اپنے اپنے علاقوں میں دھرنوں کا آغاز کریں. فارم کنٹریز میں رہنے والے مومنین اور مسلمانوں سے میری اپیل یہ ہے کہ وہ پاکستانی ایمبیسیز کے سامنے جا کر دھرنوں کا آغاز کرے تاکہ اس بحث حکومت کے کانوں میں ہماری آواز پہنچ جائے, ہماری مطالبات کو وہ قبول کر لے اور پاکستان بھی فریج سے بچ جائے اور پاکستانی مسلمانوں کو, بلکہ پاکستانی عوام کو تحفظ ملے. اور محمد والے بیٹے محمد سلوان برادران فارسی زبان خوب یا فارسی آغاز بنوں کہ دا کوئٹہ الحمد للہ فی الحال تھا چشم تھا دور دور کی چشم میں تم ابھی بھی نہ آدم نشستن خارم آدم ہے وہ نشستن بزرگا برادر جوانا نشستن از ہمہ مہتر خانوادہ شہدہ یہ تشریف درن قد جگرہائے خونی خو قد چکرہائے جگر خو انجی تشریف درن دا تمام دنیا دا پیشی سفارت خانہ پاکستان رفتہ در نبیدین تحسن کنین و